अस्सलाम वालेकुम नादिर बलोचनी वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज की इस खसूसी वीडियो में एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है और जो गुज़श्ता 2 दिन से बातें चल रही हैं कि आखिर ये मुआहदा है क्या, इसकी तफसीलात क्या हैं, इसकी जुज़ियात क्या हैं, ये किसके ख़िलाफ़ बना है, किसके ख़िलाफ़ नहीं बना। आज बिलाखिर कुछ सवालों के जवाबात मिल गए हैं, लेकिन सबसे इससे भी बड़ी ख़बर ये है कि साबिक़ सफ़ारतकार अब्दुल बासित ने तहलका खेज़ इंकशाफ कर दिया और वो बता दिया है कि जनाब ये जो मुआहदा हुआ है सऊदी अरब में, जहाँ पर तुर्किया था, पाकिस्तान था और सऊदी अरब था, बेसिकली ये अमरीकी आशीर्वाद के साथ हुआ है। और वो आशीर्वाद भी मुकम्मल, ऐसा नहीं है कि जुज़वी। जी हाँ, बिल्कुल आप दुरुस्त सुन रहे हैं। और उन्होंने क्या कहा है, मैं चाहूँगा कि पहले ये वीडियो बयान सुनिए, उसके बाद आपको मुआहदा, ईरान का रद्द अमल और आज की तमाम अपडेट जो शेयर करेंगे, पहले ये बयान सुनिए। मैं ये भी समझता हूँ कि ये मुआहदा अमेरिका के आशीर्वाद के बगैर नहीं हो सकता था। कहीं ना कहीं अमेरिका की आशीर्वाद है इसमें। जनाब अली, आपने ये अब्दुल बासित के बारे में सुना है। अब्दुल बासित, मैं आपको बता दूं कि 35 साल का सफारती तजर्बा रखता है। ये शख्स 35 साल मुख्तलिफ सफारत खानों में, मुख्तलिफ मुल्कों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करता है, जिसके पास वसी तजर्बा है। वो जो गुफ्तगू करता है, वो उसकी जो बात होती है, वो कोई हर अरे गैर नथु की तरह नहीं, बल्कि उसके पीछे लॉजिक होती है, उसके पास अंडरस्टैंडिंग होती है। और वो साहब कह रहे हैं कि जनाब ये जो मुआहदा हुआ है सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्किया के साथ, ये बेसिकली अमेरिका के ईमा पर, अमेरिका की आशीर्वाद के साथ, अमेरिका के एतमाद के साथ, लिहाजा इसको आज़ाद तसव्वुर मत कीजिए। तो फिर वही सवाल खड़ा होता है कि आखिर ये मुआहदा हुआ किसके ख़िलाफ़ है, किसकी तरफ से हुआ है, ये मुआहदा क्यों ज़रूरत पेश आई, इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं। गो कि आज इसहाक डार साहब ने इस हवाले से कुछ डिटेल्स शेयर किए हैं, मैं चाहूँगा कि उसको भी आप सुन लीजिए। फिर आगे ईरान की भी बात करते हैं कि ईरान क्या कह रहा है, अब्बास इराक़ची साहब ने जो बयान दिया है वो कितना अहम है। सबसे पहले तो जनाब इसहाक डार साहब ने अपनी सफारती और गुज़श्ता रोज़ पे होने वाले मामलात के ऊपर बाकायदा एक तफसीली ट्वीट किया है और बताया है, ताकि ये जो अबहाम पैदा हो रहे हैं उसको किसी हद तक क्लैरिटी के लिए उन्होंने ये बयान जारी किया है। वो जनाब कहते हैं, मैं आपको सुना देता हूँ, वो कहते हैं कि मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया के माबैन 7 अगस्त 2026 को मक्का मुकरमा में तय पाया। ये मुआहदा तीनों ममालिक के दरमियान क़यादत और अवाम के दरमियान बरादरा ताल्लुक़ की अक्कासी करता है। बहरहाल ये रूटीन की बातें। आगे वो कहते हैं कि जनाब मुज़ाकरात और बाहमी मशावरत का नतीजा काफ़ी अरसे से चल रही थी, हम मशावरत करते, उसके बाद जनाब ये तय पाया और ये मुआहदा तीनों ममालिक के दरमियान, मगर दीगर ममालिक या तंजीमों के साथ पहले से मौजूद दो तरफ़ा या कसीर जहती मुआहदे पर यह मुआहदा असर अंदाज नहीं होगा। यानी कि अगर आपका किसी और मुल्क के साथ कोई मुआहदा है, कोई चीज़ें हैं, तो ये मुआहदा उसको असर अंदाज नहीं करेगा। एक तो ये क्लैरिटी थी। उन्होंने कहा कि मुआहदे के मुताबिक तीनों ममालिक किसी एक पर भी बैरूनी मुसल्लह हमला, तीनों ममालिक पर हमला तस्वर किया जाएगा। ये असूल अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत इनफरादी और इज्तिमाई दिफा के हक़ में हम आहंग है। आगे वो कहते हैं कि मक्का मुआहदा मुकम्मल तौर पर दिफाई नोयत का है, ये किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है। ये असल नुक्ता, ये मुआहदा किसी मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है। वो ये कह रहे हैं, ये बावर करा रहे हैं कि ये मुआहदा किसी मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है। अच्छा जी, नहीं है तो फिर क्या है? इसका वाहिद मकसद ख़ित्ते में अमन, इस्तेहकाम, खुशहाली के लिए हमारी जारी कोशिशों को मजबूत करता है। और आगे ये भी कहते हैं कि अगर कोई ख़ित्ते का और भी मुल्क शामिल होना चाहता है तो वो इस मुआहदे में शामिल हो सकता है। कोई बाइंडिंग नहीं, कोई मसला ही नहीं है। लेकिन अहम सवाल वही है कि अगर ये किसी मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है तो फिर वो जो बात मोहतरम जनाब अब्दुल बासित कर रहे हैं वो क्या है? क्योंकि इस ख़ित्ते के अमन को अगर किसी ने तबाह व बर्बाद किया है, और इस वक्त पूरी दुनिया के दरमियान जो एक कहते हैं माशी बहरान है, तबाही है, बर्बादी है, उसके पीछे तो एक ही मुल्क है, एक ही शख्स है, जिसका नाम अमेरिका और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है, जिसकी इस पॉलिसी की वजह से आज ये सारे ख़ित्ते के ममालिक भी, सऊदी अरेबिया भी, UAE भी सब इसकी कीमत चुका रहे हैं और भारी कीमत चुका रहे हैं। तो अगर ये मुल्क उसके ख़िलाफ़ भी नहीं है, उसके आशीर्वाद के साथ ये बना है, तो फिर एक आम बंदे के लिए ये सवाल अपनी जगह पर मौजूद है, तो फिर किसके लिए? भाई, अगर ईरान की बात की जाए तो ईरान ने जितने भी ख़ित्ते के ममालिक हैं वहाँ पर जो अड्डों पर हमला किया, वो तो बेसिकली अमेरिका के थे। वो अमेरिका उड़ रहा था वहाँ से। वो जो उनकी क़यादत शहीद हुई है, रहबर उनका शहीद हुआ है, उनकी पूरी मिलिट्री लीडरशिप उड़ाई गई है, वो इन्हीं ममालिक के अड्डों से उड़ कर शहीद की गई है।
جب یہ اڈے استعمال ہوتے ہیں تو انہوں نے جوابی کارروائی ان اڈوں کے خلاف، ان مقامات کے خلاف، ان سینٹرز کے خلاف کی ہے. تو یہ کسی ملک کے خلاف تو نہیں تھی. تو پھر سوال تو وہیں پہ کھڑا کہ کس کے خلاف بھائی، یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی ہے؟ چلیں بات تو اچھی ہے کہ باقی ممالک بھی شامل ہو جائیں، لیکن یہ سوال اپنی جگہ پر موجود ہیں. اب آتے ہیں جناب تیزی کے ساتھ ایران کی طرف. ایران کیا کہہ رہا ہے؟ ایران نے جناب آبِ ہرمز سے متعلق کچھ چیزیں بڑی واضحات کے ساتھ، کلیئرٹی کے ساتھ بتائی ہیں، اور انہوں نے اپنی شرائط سامنے رکھ دی ہیں، اور یہ رپورٹ کر رہے ہیں امریکی میڈیا. وہ شرائط کیا جناب؟ ایران نے امریکہ سے مطالبہ کیا کہ آبِ ہرمز کھولنے کے لیے امریکہ کو بحری ناکہ بندی ختم اور پابندیاں ختم کرنے کی ہوں گی. جتنی بھی پابندیاں ہیں، خطے سے امریکی فوج کا انخلاء لازمی ہوگا. اور یہ بھی بڑی شرط ہے جناب، خطے سے ہی، پورے خطے سے امریکی جو وجود ہے، وہ یہ کہتے ہیں کنویں میں کتا بڑا ہے، اس کتے کو نکالنا ضروری ہے. اور آگے وہ کہتے ہیں کہ ایران نے اپنے اتحادیوں کے خلاف امریکی حملے روکنے، ایران کو دی جانے دھمکیوں کا خاتمے کا بھی مطالبہ کیا ہے. اچھا، اب یہاں پر عباس عراقچی کا بیان ہے، کیونکہ یہ امریکی میڈیا نے اس کو رپورٹ کیا. عباس عراقچی کیا کہہ رہے ہیں؟ اسی سے ملتی جلتی باتیں جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آنے والے دن خطے کے لیے کیوں امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں جناب امریکہ کے ساتھ مذاکرات کی تردید کر دی. وہ کہتے ہیں کوئی مذاکرات نہیں ہے، سب جھوٹ ہے، فریب ہے، ٹرمپ کہہ رہے ہیں. آگے وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات اس وقت تک دوبارہ شروع نہیں ہو سکتے جب تک اسلام آباد جو مفاہمتی یادداشت ہے اس کی خلاف ورزی نہیں روکی جاتی ہے، اور امریکہ کی جانب سے خلاف ورزیوں کے ازالے کے لیے کوشش نہیں کی جاتی. عباس عراقچی نے کہا اس وقت تک امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں ہم مصروف نہیں ہیں، نہ کر سکتے ہیں جب تک تمام چیزیں جو اسلام آباد میں طے ہوئی اس کے اوپر کام نہ کیا جائے، عمل درآمد نہ کیا جائے، اور یقین دہانی، یعنی کہ اب ہم عمل دیکھیں گے، عمل کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھیں گے. وہ کہتے ہیں کہ عمان کے ساتھ ہماری بات چیت جو ہے وہ آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے. ایک نئے راستے کے اوپر بات کی جا رہی ہے، جو پرانا راستہ وہ نہیں، ایک اور راستے کے اوپر، لیکن اس پر بھی وقت لگے گا. اور نئی آبی راستے پر بھی امریکہ کی جانب سے ایران کی دیگر شرائط پوری کیے جانے کے بعد کھولا جائے گا. نیا راستہ بنے گا تب بھی، یہ نہیں ہے کہ نیا راستہ بن گیا ہمارے درمیان اتفاق ہے وہ کھل جائے گا. نو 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 نو، امریکہ کو جو شرائط بتائی ہیں اس پر عمل درآمد کرنا پڑے گا. Then it will be decided to Abnai Hormuz should be open for all the countries, not only the regional countries. تو یعنی کہ یہ بات انہوں نے کہی ہے کہ بھائی ایسے تو نہیں ہوگا. اب اندازہ لگائیے، یہاں پر ایرانی پاسدار انقلاب نے آبِ ہرمز پر کنٹرول جاری رکھنے کا اعلان کیا. وہ کہتے ہیں یہ کنٹرول جاری ہے، ابھی بھی ہے، جاری رہے گا. انہوں نے کہا تمام شرائط تسلیم کیے جانے تک آبِ ہرمز نہیں اوپن ہوگی. لو جناب کر لو گل، کر لو ٹرمپ صاحب جنی تسی بدماشی کرنے سی کر لو. نہیں ہوتی، کدھر گئی تمہاری بدماشی؟ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. انہوں نے تمہارا پوری کل اوقات دیکھ لی کہ تمہارے پاس اسلحہ ہی نہیں ہے، تمہارے پاس انٹرسیپٹر ہی نہیں ہے، تم تو خطے میں ہی تنہا ہو چکے ہو. اب یہاں پر ایک اور افسوسناک خبر آپ اندازہ کیجئے میں جو آپ کے ساتھ سنانے والا ہوں، وہ ہے اسرائیل کی جانب سے جناب جو غزہ پیس بورڈ بنا تھا جس پہ چیزیں طے ہوئی تھی کہ یہ ہوگا اور اسرائیل پیچھے ہٹ جائے گا. اس نے کہا سوال ہی پیدا تھا، یہ پڑا ہے تمہارا پیس بورڈ، نہیں مانتے. پاکستان بھی شامل تھا. ہمارے وہ کہتے ہیں نا اردلی صاحب نے یوں سیلیوٹ کیا تھا ٹرمپ کو. بھائی سیلیوٹ کہتا امن کا پیغمبر بنا کے پیش کیا، اس کو باقاعدہ نوبل پرائز کے لیے نامزد کیا. اب اسرائیل کیا کہہ رہا ہے؟ اب ہے تمہاری تڑ تو بتاؤ نا، یا پھر نکل جاؤ اس پیس بورڈ سے. ایسی لعنت کو گلے میں لٹکانے کا کیا فائدہ، جس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. کیا کہتا ہے نیتن یاہو جناب؟ اس نے اپنی کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حماس کے جو وہاں کی تنظیم ہے اس کے حقیقی طور پر غیر مسلح ہونے تک کوئی انخلاء ہم نہیں کریں گے. حقیقی طور پر، بھائی حقیقی طور پر کیا؟ یعنی کہ جو وہ سمجھے گا کہ جب فلسطین کا ایک ایک بچہ ختم نہیں ہو جاتا پھر وہ سوچے گا کہ اس کو نکلنا چاہیے، جبکہ معاہدے میں یہ نہیں تھا. معاہدے میں ان کا انخلاء تھا اور یہ ممالک گارنٹر تھے. پر گارنٹی کی کیا بات ہوئی بھائی؟ پھر یہ لوگ اپنی افواج وہاں پہ تعینات کیوں کریں جب تمہاری اپنی ثواب دید ہے؟ جب تم سمجھو گے ایسا پھر بات بنے گی. آگے سنیے، وہ کہتا ہے فلسطین ریاست کے قیام کی بھی مخالفت کرے. کوئی فلسطین ریاست نہیں ہے جب تک وہ وزیر اعظم ہے. غزہ، یہودیہ و سامریہ میں فلسطینی ریاست قیام نہیں ہو سکتی. وہ کہتا ہے اسرائیل نہ فلسطین قبول کرے گا نہ ہی حمستان قبول کرے گا. اسرائیل اس وقت امریکہ کے ساتھ اس یعنی کہ جس تنظیم کا میں نے ذکر کیا اس کو غیر مسلح ہونے تک وہ کہتا ہے بات چیت جاری ہے، اور
اس پر وہ قائم ہے. یعنی یہ ایک صورتحال ہے. اس کے علاوہ جناب گزشتہ روز ایک ایران کے سپریم لیڈر کی ویڈیو جاری ہوئی جس کے اوپر بات کی گئی کہ ایرانی میڈیا نے جاری کی. ایرانی میڈیا نے اس کی تردید کیا. وہ کہتے ہیں ابھی تک ہم نے ایسی ویڈیو جاری نہیں کی. البتہ ویڈیو جلد ایک جاری کرنے جا رہے ہیں جس میں بسیج کے لوگ ہیں, وہاں کے ملٹری لیڈرشپ ہوگی, اس کی ویڈیو جاری ہوگی. وہ کب ہوگی؟ جلد ہوگی. اس کے علاوہ ایرانی سپریم لیڈر جو ہے آیت اللہ مجتبیٰ خامنئی صاحب سے جو ہے وہ ایران کے پریزیڈنٹ جو ہے مسعود پزشکیان کی ملاقات ہوئی ہے. بہت ساری چیزیں ڈسکس ہو گئی ہیں, بہت سارے معاملات کلیئر ہو گئے کہ امریکہ کیا کرتا ہے تو کیا کرنا ہے. پوری انسٹرکشنز مل چکی ہیں. اب ان کے پاس مسعود پزشکیان کے پاس کوئی چانس نہیں ہے کہ اب وہ کہے کہ جناب مذاکرات کی مالا جب کا پوری کا کہتے ہیں نا ریاست کی لیڈرشپ اڑوا دی. بھائی یہ بے وفا لوگ ہیں, دھوکے باز ہیں. یہ مذاکرات کی جھنڈی دکھا کے پھر پوری کیا اڑا دیتے ہیں. تو بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ. ویڈیو شیئر کیجیے, کمنٹ کیجیے. اللہ حافظ. ناصر.